मोहतरम सामीन और नाज़रीन, एक और नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तलाक के अक़साम के बारे में। यानी हम शॉर्ट में जानेंगे तलाक की कितनी किस्में हैं और सबके क्या क्या हुक्म हैं, और साथ में ये भी जानेंगे कि इद्दत कितनी तरह की होती है। तो चलिए बिला ताख़ीर के शुरू करते हैं। देखिए, तलाक की व एतबार तरीक़ा, यानी तलाक देने के एतबार से तीन किस्में हैं: तलाक अहसन, तलाक हसन और तलाक बिदई। अब इनमें से हर एक की तारीफ जान लेते हैं। पहले समझ लेते हैं तलाक अहसन, यानी बहुत अच्छी तलाक किसे कहते हैं। तो देखिए, जिस तुहुर में, और तुहुर कहते हैं हैज के बाद यानी पीरियड के बाद जो अय्याम, जो दिन पागी के आते हैं, उन अय्याम को, उन दिनों को तुहुर कहते हैं। तो जिस तुहुर में वती ना की हो, यानी औरत से हमबिस्तरी ना की हो, उसमें, यानी उस तुहुर में एक तलाक रजई दे और छोड़े रहे, यानी औरत को एक तलाक रजई देकर छोड़े रहे यहाँ तक कि उसकी इद्दत गुजर जाए, तो ये तरीका अहसन है। यानी मियाँ बीवी में अगर ना इत्तेफाकी हो जाए और कोई सूरत साथ में रहने की ना बने, तो तलाक देने का सबसे बेहतर तरीका, सबसे अच्छा तरीका यही है जो अभी मज़कूर हुआ। इसी को तलाक हसन कहते हैं, यानी बहुत अच्छी तलाक। अब समझ लेते हैं तलाक हसन के बारे में। तो देखिए, गैर मौतुआ, गैर मौतुआ यानी वो औरत जिससे हमबिस्तरी ना की हो, तो गैर मौतुआ को तलाक दी, अगरचे हैज के दिनों में दी हो। या मौतुआ को तीन तुहुर में तीन तलाक़ें दी। मौतुआ यानी जिससे हम बिस्तरी कर ली हो, और तुहुर जैसा कि मैंने अभी बताया, तुहुर कहते हैं हैज के बाद आने वाले ज़माने को, यानी पाकी के ज़माने को। पाकी के जो दिन आते हैं उसको तुहुर कहते हैं। तो एक तोहर में एक तलाक दे दी, दूसरे तोहर में दूसरी दे दी, तीसरे तोहर में तीसरी दे दी, बशर्ते के न इन तोहरों में वती की हो, न हैज में, या 3 महीने में 3 तलाक़ें उस औरत को दी जिसे हैज नहीं आता। मसलन नाबालिगा या हमल वाली है, या इयास की उम्र को पहुंच गई। इयास यानी इतनी बूढ़ी हो गई कि उसको अब हैज नहीं आता। तो ये सब सूरतें किसकी हैं? तलाक हसन की हैं। और तलाक बिदई ये है कि एक तुहर में 2 या 3 तलाक़ें दे दे, 3 दफ़ा में, या 2 दफ़ा, या एक ही दफ़ा में। ख्वाह 3 बार लफ्ज़ कहे, या यूं कह दिया कि तुझे 3 तलाक़ें, या एक ही तलाक दी, मगर उस तुहर में वती कर चुका है, यानी हम बिस्तरी कर चुका है। या मौतुआ को हैज में तलाक दी, यानी जिससे हम बिस्तरी कर चुका है उसको हैज में तलाक दी। या तुहुर ही में तलाक दी, मगर उससे पहले जो हैज आया था उसमें वती की थी, या उस हैज में तलाक दी थी। या ये सब बातें नहीं, मगर तुहुर में तलाक बाइन दी। तलाक के ये अक़साम तलाक देने के एतबार से थे, यानी तलाक कब देना कैसा है। तो जो पहली तलाक थी, यानी तलाक अहसन, वो तलाक देने का बहुत अच्छा तरीक़ा है। उसके बाद तलाक हसन थी, वो भी बेहतर तरीक़ा है। और तीसरी थी तलाक बिदई, और तलाक बिदई अगरचे नाजायज़ व मकरूह है, लेकिन अगर कोई शख्स देता है तो हो जाएगी। अब समझ लेते हैं तलाक की किस्में हुक्म के एतबार से। तो देखिए, हुक्म के एतबार से भी तलाक की 3 किस्में हैं: तलाक रजई, तलाक बाइन और तलाक मुग़ल्लज़ा। अब हर एक की तारीफ और उसका क्या हुक्म है वो भी समझ लेते हैं। तो देखिए, तलाक रजई वो तलाक होती है जिसमें दौरान इद्दत रुजू मुमकिन होता है। यानी इस तलाक में शोहर तलाक देने के बाद, यानी तलाक रजई देने के बाद औरत से रुजू कर सकता है, इसमें निकाह की ज़रूरत नहीं होती। तलाक रजई की सूरत और मिसाल ये है कि शोहर अपनी बीवी को तलाक के सही अल्फाज से तलाक दे। मसलन कहे कि तुझे तलाक है, या इसी के हम माना अल्फाज में से कोई लफ्ज़ कहे, यानी तुझे छोड़ दिया। लफ्ज़ छोड़ दिया भी सरी है, और इसमें भी नियत की हाजत, नियत की ज़रूरत नहीं होती। और तलाक रजई का हुक्म ये है कि शोहर इद्दत के दरमियान
عورت سے رجوع کر سکتا ہے، یعنی اس میں نکاح کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور رجوع کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ عورت سے کہے کہ میں نے تجھ سے رجوع کیا، اور بہتر یہ ہے کہ دو گواہ بنا لے، اور ہم بستری یا شہوت کے ساتھ چھونے سے بھی رجوع ہو جاتا ہے۔ ہاں، اگر عدت گزر گئی تو اب رجوع نہیں کر سکتا۔ ہاں، عورت کی مرضی سے نئی مہر کے ساتھ نیا نکاح کر سکتا ہے۔ اور طلاق بائن وہ ہوتی ہے جس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یعنی فوراً دینے کے بعد نکاح ٹوٹ جاتا ہے اور رجوع ممکن نہیں ہوتا۔ البتہ تجدید نکاح جائز ہوتا ہے، یعنی عدت کے دوران یا عدت کے بعد عورت کی مرضی سے نئی مہر کے ساتھ عورت سے نکاح کر سکتا ہے۔ طلاق بائن کی صورت اور مثال یہ ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو بینونت کے الفاظ سے طلاق دے، مثلاً کہے کہ تو بائن ہے، یا الفاظ کنائی سے طلاق دے۔ الفاظ کنائی کہتے ہیں کہ جو طلاق کے لیے بھی استعمال ہوتے ہوں اور اس کے علاوہ دوسرے معنی کے لیے بھی استعمال ہوتے ہوں، جیسے کہ لفظ جا، نکل، چل وغیرہ۔ تو اگر الفاظ کنائی سے طلاق دی یا ایسے الفاظ سے طلاق دی جس میں شدت کا معنی ہو، مثلاً کہے کہ تجھے سخت طلاق ہو، لمبی چوڑی طلاق ہو، اور کبھی کبھی طلاق رجعی بھی بائن بن جاتی ہے۔ مثال کے طور پر ابھی کسی کا نکاح ہوا اور نکاح ہونے کے بعد اس نے فوراً طلاق دے دی، یعنی عورت سے ابھی ملا بھی نہیں اور ملنے سے پہلے پہلے اس نے طلاق دے دی اور طلاق رجعی دی، جس میں رجوع کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے۔ لیکن ایسی عورت سے رجوع نہیں کر سکتا جس سے نکاح کے بعد ہم بستری نہ کی ہو، لہٰذا عورت کی مرضی سے نئی مہر کے ساتھ پھر سے نکاح کرنا ہوگا۔ اور طلاق بائن کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اگر کسی نے اپنی عورت کو طلاق رجعی دی اور طلاق رجعی دینے کے بعد عدت کے درمیان اس نے رجوع نہیں کیا یہاں تک کہ عدت گزر گئی، اب وہ عورت اس کے نکاح سے نکل گئی، یعنی اب رجوع نہیں کر سکتا، لہٰذا عورت کی مرضی سے نئی مہر کے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتا ہے۔ اور طلاق بائن کا حکم یہ ہے کہ عدت کے دوران اپنے اسی شوہر سے اور عدت کے بعد کسی سے بھی نئی مہر کے ساتھ عورت نکاح کر سکتی ہے۔ اور طلاق مغلظہ یہ ہے کہ جب طلاق کا عدد یعنی طلاق کی گنتی 3 تک پہنچ جائے تو اسے طلاق مغلظہ کہتے ہیں۔ مثلاً بیوی کو 3 طلاقیں الگ الگ دے دی یا ایک ساتھ دے دی، لیکن ایک ساتھ 3 طلاقیں دینے میں اگرچہ گناہ ہے، لیکن 3 طلاق دینے سے 3 واقع ہو جائیں گی۔ اور طلاق مغلظہ کا حکم یہ ہے کہ عورت پہلے والے شوہر کے لیے بغیر حلالے کے حلال نہیں ہوتی ہے، اور حلالے میں خالی نکاح ہونا کافی نہیں بلکہ نکاح کے ساتھ ساتھ وطی ہونا بھی شرط ہے، یعنی ہم مستری ہونا بھی شرط ہے۔ بعض لوگ خالی نکاح کر دیتے ہیں اور پھر پہلے والے شوہر کے حوالے کر دیتے ہیں، تو ایسا کرنا سخت ناجائز و حرام ہے۔ جو ایسا کرتے ہیں سخت گناہ گار ہیں، اور میاں بیوی کے درمیان جو حرام کاری ہوگی اس کے بھی ذمہ دار ہیں۔ لہٰذا ایسا کرنے سے جو میاں بیوی کے درمیان ملاقات ہوگی وہ خالص زنا ہوگی، اور جو بچے پیدا ہوں گے وہ بھی حرامی پیدا ہوں گے، لہٰذا اس سے بچنا ہر مسلمان پر فرض و لازم ہے۔ اب یہاں سے عدت کے بارے میں شارٹ کٹ میں سمجھ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے، عدت چاہے طلاق وغیرہ کی ہو یا موت کی، عورت پر لازم اور واجب ہوتی ہے۔ عورت اگر حاملہ ہے تو اس کی مطلقاً عدت بضع حمل ہے، یعنی بچہ پیدا کرنا، چاہے عدت طلاق وغیرہ کی ہو یا پھر موت کی۔ اور اگر عورت حاملہ نہیں تو موت کی عدت 4 مہینے 10 دن ہے۔ اور اگر طلاق وغیرہ کی عدت ہے تو اگر عورت کو حیض آتا ہے یعنی پیریڈ آتا ہے تو اس کی عدت 3 حیض ہے۔ اور اگر عورت عائسہ ہے یعنی اس کو حیض نہیں آتا، چاہے نابالغ ہونے کی وجہ سے یا پھر بڑھاپے کی وجہ سے، تو اس کی عدت 3 مہینے ہے۔ باقی اگر کسی کو تفصیل درکار ہو تو ہم نے ہر ایک پر تفصیل کے ساتھ ویڈیو بنا رکھی ہے، جیسے طلاق رجعی کسے کہتے ہیں، طلاق بائنہ،
اور طلاق مغلظہ اور عدت سب کے اوپر ہم نے تفصیل کے ساتھ ویڈیو بنا رکھی ہیں۔ اگر کسی کو تفصیل درکار ہو تو ہمارے چینل کو وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ہماری ویڈیو سے آپ کو اسلامی جانکاری ذرا بھی حاصل ہوئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید جانکاری حاصل کر سکیں، اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ بھی استفادہ کر سکیں۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔